अरे आ गए आप, बड़ी जल्दी ही लगता है मस्जिद की टोपी की फजीलत जानने की। 1 मिनट रुकिए, बस मैं आया, आप जब तक इंट्रो देखिए। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मैं हूं आपका दोस्त आमिर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल आमिर अहमद ऑफिशियल। अल्हम्दुलिल्लाह हम हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ में। आज हम बात करेंगे मस्जिद की टोपी के बारे में। तो आज हम जानेंगे मस्जिद की टोपी के फजाइल और फायदे। क्या आपको लगता है सच में इसके फायदे या फजाइल हैं? तो आपको मैं क्लियर कर दूं कि मस्जिद की टोपी पहनने के फायदे तो कोई नहीं है, यानी फजीलत तो कुछ नहीं है, बल्कि इसके नुकसान हैं। जी, उलमा अहले सुन्नत फरमाते हैं कि मस्जिद की टोपी जो नॉर्मली प्लास्टिक की होती है या वो खजूर की चटाई की होती है, तो उन टोपियों को पहनने से हमारी नमाज जो है वो मकरूह तहरीमी होती है, यानी हमारी जो नमाज है उसमें कराहत रह जाती है। यानी बेहतर है कि उसको ना पहना जाए। यानी कभी ऐसा केस हो गया हमारे पास हमारी टोपी नहीं है और हम मस्जिद पहुंचे, तो उन टोपी को पहनने से बेहतर यह है कि हम नंगे से नमाज पढ़ लें। जी हाँ, मुझे पता है आपको यकीन नहीं होगा मेरी बात पर, और यकीन होना भी नहीं चाहिए क्योंकि मैं कोई आलिम तो नहीं। तो ऐसा ही मुसलमानों को होना चाहिए कि हर किसी की बात को ना सुन ले, बल्कि उलमा अहले सुन्नत की बात को सुने और उन्हीं की बात को माने। तो खैर, उलमा अहले सुन्नत मुफ्तियान इकराम क्या फरमाते हैं टोपी यानी मस्जिद की टोपी पहनने के बारे में, ये रहा आपके सामने। कि मस्जिद के अंदर जो प्लास्टिक की या खजूर की टोपियां रखी होती हैं, क्या उनको पहनकर नमाज पढ़ सकते हैं? तो इसका जवाब यह है कि मस्जिद की टोपी पहनकर नमाज पढ़ने से एहतिराज करना चाहिए, क्योंकि उमूमन मसाजिद में ऐसी टोपियां रखी जाती हैं कि जिनको पहनकर मुअज़्ज़ज़ आदमी के सामने, मुअज़्ज़ज़ अफराद के सामने जाने से इंसान गुरेज करता है, जाने को मायूब समझता है। और फुक़हा कराम ने यहां एक कायदा बयान किया है कि हर वो लिबास, हर वो टोपी कि जिसे पहनकर मुअज़्ज़ज़ लोगों के सामने जाने को बंदा मायूब समझे, वो लिबास या ऐसी टोपी पहनकर नमाज पढ़ना मकरूह तंज़ीही है। तो मस्जिद की टोपियां होती हैं आमतौर पर ऐसी होती हैं प्लास्टिक और खजूर की कि जिन्हें पहनकर बंदा मुअज़्ज़ज़ अफराद के सामने नहीं जाता, किसी मीटिंग में नहीं जाता, बाहर नहीं जाता, तो लिहाजा ऐसी टोपी पहनने से, ऐसी टोपी पहनकर नमाज पढ़ने से एहतिराज चाहिए। देखिए, कहते हैं कि मस्जिद में प्लास्टिक की टोपियां पहन के लोग नमाज पढ़ते हैं, इसकी क्या शरई हैसियत है? देखिए, मैं इसको सख्त मकरूह करार देता हूं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में खड़े होकर इतनी गलीज़ किस्म की टोपियां, खजूर की बनी हुई और ये इसकी प्लास्टिक की, और गंदी काला मैल उसके ऊपर छाया हो और आप अल्लाह की बारगाह में खड़े हों, किस कदर बुरा है। इससे कहीं ज़्यादा बेहतर यह है कि इंसान बगैर टोपी के नमाज पढ़े, ये ज़्यादा बेहतर है। क्या आप ये टोपी पहन के किसी शादी हॉल में जा सकते हैं? यकीनी सी बात नहीं जाएंगे। तो जब मखलूक के सामने जाते हुए शर्म आए, तो अल्लाह की बारगाह में ऐसे लिबास में खड़े होकर कैसे शर्म व हया ना आए? लिहाजा इनमें नमाज पढ़ना मकरूह है। साफ सुथरी टोपियां रखें या फिर बगैर टोपी की नमाज पढ़ लें, जायज़ है। मसला ये है कि ऐसा कपड़ा पहनकर कि जिसको पहनकर आदमी जो है वो अकाबिर के पास, बड़े शरीफ लोगों के पास, बुजुर्गों के पास या अहम जगहों पर ना जाए और मायूब समझे, तो ऐसा कपड़ा पहनकर नमाज पढ़ना मकरूह तंज़ीही है। जिस तरह बिल्कुल काम काज के मेले कुचेले कपड़े, अब वो पहनकर तो आदमी की दावत में भी नहीं जाता, किसी मुअज़्ज़म के सामने, अपने महल्ले में भी शाम को घर से बाहर नहीं निकलता। अगरचे सुबह से लेकर शाम तक वो मेले कपड़ों में एक कारीगर काम करता है, लेकिन शाम को आके कपड़े बदलता है और फिर कहीं दावत में जाता है, किसी से मिलने जाता है, बाजार जाता है, तो उसको खुद हया आती है कि मैं ऐसा लिबास पहन के कैसे जाऊं। तो जो बारी ताला का दरबार है और उसकी बारगाह में हाजिरी का वक्त है, तो ऐसे कपड़ों में हाजिरी मुनासिब नहीं, मकरूह तंज़ीही है। तो मस्जिदों के अंदर जो टोपियां रखी होती हैं, तो ये वो टोपियां बाज़ औक़ात ऐसी होती हैं कि वो पहनकर आदमी कहीं आ जा नहीं सकता या मायूब समझता है। अगर किसी दावत के अंदर से कहा जाए मस्जिद की टोपी पहन के चले जाओ, तो शायद वो कभी भी जो है वो पहन नहीं जाएगा। आपने ये दुरुस्त तवज्जो दिलाई है। पता नहीं क्या एक कॉन्सेप्ट सा बन गया है कि अगर कोई वाकई अमूमी जिंदगी में भी टोपी पहनता है तो बहुत अच्छी टोपी रखेगा अपने पास आने जाने के लिए, लेकिन जब मस्जिद के लिए खरीदारी का मामला आता है तो वो ऐसी अजीब व गरीब सी टोपियां होती हैं, ना वो सर पर पूरी आती हैं, अच्छा वो सजदा करो तो वो सामने उभरी हुई होती हैं,
پھر وہ پلاسٹک کی عام طور پر جو آج کل دیکھی گئی ہیں وہ ایک ڈائی کے اندر بنائی جاتی ہیں اور بالکل وہ ایک جیسے لیمینیشن ٹائپ کی ہوتی ہے. اب وہ سر پہ رکھی تو وہ پوری بھی نہیں آئے گی, سائز بھی نہیں ہوگا, وہ بار بار گرے گی, بعضوں کا گر کر وہ سامنے والے کے پاؤں میں جا رہی ہوتی ہے. تو آپ نے درست توجہ دلائی کہ عموماً جو ہے وہ اس طرح کی ٹوپیاں ہوتی ہیں, پھر وہ جھڑ جاتی ہیں, بالخصوص کھجور کی جو ٹوپیاں بنی ہوئی ہوتی ہیں. اب وہ آدھی ٹوپی ہے اس کو آدھا پہن لیتے ہیں تو عجیب و غریب قسم کا انداز ہوتا ہے. امید کرتا ہوں اب آپ کو بات کلیئر ہو گئی ہوگی کہ جو بھی یعنی ایک شرعی حکم یہ ہے کہ جب بھی ہم کوئی کپڑا پہنے, یعنی نماز میں جو کپڑا پہنے یا ٹوپی پہنے, یہ جو ہے معیوب نہیں ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ وہ ایک عیب ہم اسے سمجھے, یعنی اس کو پہن کر کسی انسان کے سامنے جانے سے ہم کترائیں, یعنی کسی معزز انسان جو عزت دار انسان ہے اس کے سامنے اگر جانے سے ہم کترائیں گے, اس سے بڑھ کر عزت والا تو ہمارا رب ہے. تو ہم اس کی بارگاہ میں یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے نماز ادا کر رہے ہیں, مسجد میں جا رہے ہیں, تو اس کی بارگاہ میں ہم کھڑے ہو رہے ہیں اور ہم جو ہے ایسے کپڑے پہنے جو معیوب ہے, جو جس کو ہم عیب سمجھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو امید کرتا ہوں اب آپ کو کلیئرٹی ہو گئی ہوگی کیوں یہ منع ہے. تو ہاں, اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب جو ہے ہم بنا ٹوپی کے ہی نماز پڑھنا شروع کر دیں. بنانے کا مقصد یہ ہے ویڈیو کہ ہمیں جو ہے کوشش کرنی چاہیے. دیکھیں ہم اپنا موبائل رکھتے ہیں, 50 گرام 100 گرام کا ہمارا موبائل ہوتا ہے نا, اس سے بھی زیادہ وزنی موبائل ہوتا ہے. 10 گرام کی ٹوپی ہم نے رکھ سکتے ہیں. ایک صاف ستھری ٹوپی ہمارے پاس ہمیشہ رہنی چاہیے, کیونکہ ٹوپی پہننا سنت ہے. جی ہاں, پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ٹوپی پہنا کرتے تھے, اس کے اوپر امام شریف باندھا کرتے تھے. تو علماء علیہ سنت فرماتے ہیں کہ یعنی ٹوپی پہننے کو سنت کہا جا سکتا ہے. تو ہمیں سنت نہیں چھوڑنی. ہاں, مگر یہ فرض یا واجب نہیں ہے نماز میں, نماز آپ کی ہو جائے گی, مگر یہ سنت ہے ٹوپی پہننا, تو ہمیں اس کو نہیں چھوڑنا چاہیے. ہمیں ٹوپی ہمارے ساتھ رکھنی چاہیے, صاف ستھری ٹوپی ہمیشہ ہمارے ساتھ میں رہے. جب بھی ہم نماز پڑھنے جائیں تو ٹوپی پہن لیں. اس کا مطلب یہ نہیں تھا مطلب ویڈیو بنانے کے ہم جو ٹوپی پہننا ہی چھوڑ دیں, تو ایسا نہیں کرنا ہے ہمیں. اچھا, یہ ایک اور بات کلیئرٹی کرنی تھی, جیسے کچھ لوگ فجر کی نماز پڑھتے ہیں تو رات کو جو نائٹ پاجامہ یا جو بھی نائٹ ڈریس پہنتے ہیں وہی پہن کر جو ہے فجر کی نماز ادا کر لیتے ہیں. تو اب ہمیں یہ دھیان کر لینا چاہیے کہ ہم جو نائٹ ڈریس پہنتے ہیں رات میں, کیا ہم اس کو معیوب سمجھتے ہیں کسی کے سامنے جانے سے, یعنی کوئی ہماری کمپنی کا باس ہے یا کوئی مطلب بندہ ہے ایسا عزت دار, تو اس کے سامنے جانے سے اگر ہم اس ڈریس کو پرہیز کریں گے پہننے سے, تو وہ ڈریس تو ہمیں نماز میں بھی اب استعمال نہیں کرنی چاہیے. تو فجر کا یعنی اکثر لوگوں کا ہوتا ہے کہ فجر کی نماز جو ہے رات کے یعنی نائٹ ڈریس میں جو لوگ ہیں پڑھ لیتے ہیں. اچھا, ایک وضاحت کرنی تھی کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم ٹوپی بنا پہنے نماز پڑھنے کو پروموٹ کر رہے ہیں, ایسا نہیں ہے. کوشش تو یہی ہماری ہے کہ سنت پہ عمل ہو جائے, ٹوپی ہم پہن کے نماز پڑھے. وہی میں نے عرض کیا کہ ہمیں اپنی ٹوپی اپنے ساتھ میں رکھنی چاہیے. اگر بالفرض اگر ٹوپی نہیں ہے تو رومال اگر ہم باندھ سکتے ہیں, یعنی وہی اس میں بھی وہی آئے گا مسئلہ. جیسے کہ آپ کو یاد ہے کہ اگر ہم اس کو باندھنا کسی معذر کے سامنے برا نہیں سمجھتے تو آپ رومال باندھ کے بالکل نماز پڑھ سکتے ہیں, تو آپ رومال باندھ لیں. تو ہم پروموٹ نہیں کر رہے کہ بنا ٹوپی کے نماز پڑھی جائے. ٹھیک ہے, تو یہ دوسری بات یہ وضاحت کرنی تھی. حضرت مولانا سید سکندر واسی صاحب سے مطلب میں نے ویڈیو شیئر کیا تو انہوں نے فرمایا کہ کچھ چیزوں کی وضاحت آپ کو کرنی ہے. جیسے میں نے پچھلی ایک وضاحت کی کہ ہم پروموٹ نہیں کر رہے کہ بنا ٹوپی کی نماز پڑھی جائے. دوسرا آپ نے فرمایا کہ آپ یہ وضاحت کر دیجئے کہ مسجد کی ٹوپی کیسی, یعنی ایسا نہ ہو کہ کوئی یہ سمجھ لے کہ مسجد کی ٹوپی جو بھی ہو یعنی اس کو پہن کے نماز نہیں پڑھنا ہے. ایسا نہیں ہے. مسجد میں اگر صاف ستھری ٹوپی رکھی ہو, اچھی کوالٹی کی اچھی خوبصورت ٹوپی رکھی, جیسے میں نے پہن رکھی ہے, یا جو بھی ٹوپی یعنی نارمل ہم ڈے ٹو ڈے لائف میں پہنتے جس کو ہم پہن کر لوگوں کے سامنے جانا برا نہ سمجھے, تو ایسی بالکل اس طریقے کی ٹوپی آپ پہن سکتے ہیں, بھلے وہ مسجد کی ہو. تو آپ بالکل مسئلہ سمجھ گئے ہوں گے. ہو سکتا ہے کسی مسجد میں اچھی ٹوپی بھی رکھی ہوتی ہے بالکل, تو ویسے اچھی ٹوپی اگر ہو تو بالکل آپ مسجد کی ٹوپی پہن کر نماز پڑھ سکتے ہیں. تو بالخصوص مسجد کی ٹوپی کو ایسا نہیں ہے کہ مسجد کی ٹوپی ہوگی تو یعنی اس کو مکروہ تنزیہی ہو گیا, وہ ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اس کی وضاحت کرنی تھی تو میں نے وضاحت کر دی. اور ہمیں یہ چاہیے کہ جب بھی ہم مسجد میں ڈونیٹ کریں, ٹوپیاں وغیرہ صدقہ کریں, تو ہمیں جو ہے نا اچھی سے اچھی ٹوپی وہاں پہ رکھنی چاہیے, یعنی جو بھی اس بندہ کو پہنے تو سنت پر عمل کرنے کا ثواب آپ کو ملے. تو اس وجہ سے جو ہے اچھی سے اچھی ٹوپی ہمیں ڈونیٹ کرنی چاہیے مسجد میں. خیر, یہ کچھ وضاحت تھی جو ہمارے پیارے مولانا سید سکندر واسی صاحب نے مجھے فرمایا تھا کہ یہ وضاحت کر دیجیے, تو میں نے یہ وضاحت کر دی ہے. تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو سمجھ میں آئے گا, میری بات سمجھ میں آئی ہوگی. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ بات ہاں صحیح پتے کی بات ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے, چینل کو سبسکرائب کر دیجیے, اور اس کو بالخصوص شیئر کیجیے گا, کیونکہ دیکھیے بات ہے ایسی کہ کافی لوگوں کو نہیں پتا ہے. تو یہ بات بالکل شیئر نہیں کریں گے تو کیا شیئر کریں گے. ٹھیک ہے, تو آج کے لیے اتنا ہی. ملیں گے انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری آنے والی نسلیں تیرے عشق ہی میں مچلے, ان نیک تم بنانا مدنی مدینے والے.